पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर नाज़रीन। गुड मॉर्निंग J&K का ताज़ा तरीन शुमारा लेके आपके मेज़बान आपकी खिदमत में हाज़िर हैं, इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप सब बखैर आफ़ियत होंगे। सितंबर 2020 की आज 20 तारीख है और दिन है इतवार का, संडे का दिन है। ज़ाहिर सी बात है कि आज का दिन जो है वो एक हॉलीडे मूड के साथ शुरू हो जाता है और आप सब हमारे नाज़रीन जो है इस वक्त हम अपने अपने घरों में, अपने ड्राइंग रूम में इस उम्मीद के साथ बैठे होंगे कि आज का जो शुमारा है वो मुख्तलिफ होगा, दिलचस्प होगा और आपके शौक़ और ज़ौक़ के मुताबिक होगा। और हमारी कोशिश ये रहती है कि 8वें दुइल तुहंदिस खदमतस मज हाजिर सपदान कह तिस डल हेत यमो यम सतन 8वार हुंद यह दोह यथ पे वैसे ही अक किस्म कैफियत आसान सानियन नाज़रीन मज कि आज दोह फुर्सतुक दोह पन पन ड्राइंग रूमन मज बिहित छु तुम इंतजार करान जी आज गुड मॉर्निंग J&K मेज़बान सनिस खदमतस मज यानी तुहंदिस खदमतस मज हाजिर सपदन तम आसन कह नत कह डल हेत आमत। आज सन कोशिश ती कि खूबसूरत सुबह उस करुन बे खूबसूरत तर अजकिस प्रोग्रामस मज रोज शर्फ मेज़बानी में हासिल। बहुस तुहद मेज़बान अमीन भट मे सतन अजकिस प्रोग्रामस मज शरीक मेज़बान बरखुरदार मुनीर। अस्सलाम वालेकुम। बड़ अजीब इतफाक कि पन नाजरीन हंद खातर कि बहुस वनस दोन मुनीरन दोन संदरन दरमियान यतनस तुम ब्रोट कन और उस ब्या मुनीर मे दशिन किन तम सुन तारफ करो हना ठहर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है कि आप बखैर आफ़ियत से होंगे और अपने घरों के अंदर इस वक्त हमारा ये प्रोग्राम देख और सुन रहे होंगे। और ऐसे में कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इस वक्त सेल्फ़ आइसोलेशन या सेल्फ़ क्वारंटीन मराकज़ से हमें देख रहे होंगे। उनके लिए दिल से यही दुआ कि अल्लाह ताला करनो जल्दी शफ़ायाब, आमीन सुमा आमीन। अब ज़रा बात करते हैं सबसे पहले ट्रैफ़िक अपडेट की। तो ट्रैफ़िक कंट्रोल रूम श्रीनगर की जानिब से दी गई इत्तला के मुताबिक आज ट्रैफ़िक जम्मू से श्रीनगर की ओर आएगा, लेकिन छोटी गाड़ियां ही जम्मू से श्रीनगर की ओर आ सकती हैं। जो मालबरदार गाड़ियां हैं वही आ सकती हैं जम्मू से श्रीनगर की तरफ, जो इस वक्त उधमपुर के मुख्तलिफ इलाकों में धर्मांदा है। अब अगर मुगल शहरा की बात करें तो ये रोड भी खुला रहेगा। हैरपुर शपाया से आज गाड़ियों को पुंछ की तरफ जाने की इजाज़त होगी, लेकिन सुबह 11 बजे से फिर 4 बजे तक ये गाड़ियाँ हैरपुर शुपाया से पुंछ की तरफ जा सकती हैं। तो वहीं अगर बात करें मौसम की तो महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आज मौसम खुश्क रहेगा। और दर्जा हरारत की बात करें तो आज श्रीनगर में ज़्यादा से ज़्यादा 29 डिग्री, कम अज़ कम 19 डिग्री रिकॉर्ड किया जा सकता है। जम्मू की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा 33 और कम अज़ कम 23 डिग्री रिकॉर्ड किया जा सकता है। तो अब आपको पता ही है नाज़रीन मोहतरम की कोविड की वबा चल रही है और पूरी दुनिया इसके चपेटे में आ गई है। लेकिन अब हमें ये चीज़ समझ आ गई है कि अब हमें इस कोरोना से डरना नहीं है बल्कि लड़ना है। और कोविड अपडेट आपके साथ शेयर करता चलूँ, जो कल शाम को सरकारी आदाद शुमार हमारे सामने आए, उनके मुताबिक कल दिन में 1451 केसेस सामने आए हैं, जिनमें 646 का ताल्लुक कश्मीर सूबे से और 811 का ताल्लुक जम्मू सूबे से हैं।
زیادہ کیسز اگر ہم ڈسٹرکٹ وائز کی بات کریں تو جموں میں سب سے زیادہ کیسز جموں ڈسٹرکٹ میں دیکھے گئے اور سری نگر میں سب سے زیادہ کیسز دیکھے گئے کشمیر صوبے میں. تو کل ملا کے اچھی بات یہ ہے کہ اگر ایک طرف کیسز بڑھ رہے ہیں تو دوسری طرف ریکوریز بھی بڑھ رہی ہیں, جو کہیں نہ کہیں ایک خوشائند بات ہے ہم سب کے لیے. جی امین صاحب, کووڈ کے حوالے سے یہ جانکاری کوشش رہتی ہے کہ ہم آپ تک پہنچائیں. ات مز مقصد یہ آسان کہ اگر کُنہِ وجہ سۭتۍ کانٛہہ تہِ غفلتٕچ کیفیت کُنہِ جایہِ آسہِ تَتھ منٛز آسہِ سٲنۍ کوٗشِش یہِ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ اِنفارمیشن سانٮ۪ن ناظریٖنن تامَتھ واتان چھِ أسۍ کَرو بیٚیہِ اَکہِ پھِرِ یاد کہِ اَتھ منٛز چھِ احتیاطٕچ ضروٗرت. یِتھ پٲٹھۍ مُنیٖر ٲسۍ وَنان کہِ اَتھ منٛز چھَنہٕ کھۄژنٕچ ضروٗرت کینٛہہ بلکہِ یِم اَمہِ خٲطرٕ پروٹوکال یُس آمُت چھُ مُقرر کرنہٕ, یِم یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ وَنان احتیاطی تدابیٖر وَننہٕ چھِ آمٕتۍ, اگر تِمن ہُنٛد اِستعمال سپدِ اِنشاء اللہ بیٚیہِ گژھِ اللہ تعالیٰ سُنٛد فضلہٕ کرم شٲمِلِ حال روزُن. گۄڈٕ تہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد فضلہٕ کرم, پتہٕ تہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد فضلہِ کرم. سُہ دۄہ تہِ وٕچھو اِنشاء اللہ ییٚلہِ أسۍ ییٚمے پلیٹ فارمہٕ پٮ۪ٹھ کرو یہِ اعلان کہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد فضلہٕ کرم ہسا سپُد کہِ خۄداین ہسا دیُت نجات. مگر تَمہِ خٲطرٕ چھِ بہرحال کوٗشِش چھِ اِنفرٲدی سطحس پٮ۪ٹھ تہٕ اجتمٲعی سطحس پٮ۪ٹھ تہِ, چوٗنٛکہِ یُس یہِ موسم چھُ آسان وٕنکٮ۪نس یُس ستمبر کہِ آغاز سۭتی یا یُتھُے ستمبر نیرُن چھُ ہٮ۪وان, اکھ زٕ چیٖز چھِ بڑٕ ایکٹِوِٹی آسان سانہِ کٔشیٖرِ منٛز. تتھ منٛز چھِ اکھ فصلٕچ کٹٲے چھِ آسان یتھ أسۍ ہرُد چھِ ونان, ؤرِیِچ محنت یُس چھِ سُہ چھِ یِوان جمع کرنہٕ, چاہے سُہ ہاٹِکلچر سیکٹرس منٛز ٲسِنۍ ایگرِکلچر سیکٹرس منٛز. مگر بیٚکہِ طرفہٕ چھُ کٔشیٖرِ منٛز یہِ خانٛدرن ہُنٛد موسم حظ آسان, اور وٕنکٮ۪نس آسان پرٛٮ۪تھ کُنہِ گرس منٛز کُنہِ نتہٕ کُنہِ, چاہے رشتہٕ دار سٕنٛدۍ دوستہٕ سٕنٛدِ طرفہٕ آسہِ خانٛدرُک رۄقہٕ ووتمُت. اکھ اوبزرویشن چھِ یہِ کہِ خانٛدرن پٮ۪ٹھ چھُنہٕ تتھ حدس تامتھ سُہ احتیاط یِوان برتاونہٕ ییٚمِچ ضروٗرت چھِ. ظٲہِر کتھ چھِ خانٛدرس پٮ۪ٹھ سمکھُن یُس چھُ آز کل کِس دُنیاہس منٛز چھُ ویسے اکھ أکِس سمکھنٕکۍ مواقع بڑٕ کم گٔمٕتۍ, خانٛدرنٕے پٮ۪ٹھ چھِ زیادٕ پہن سمکھان تہٕ اتہِ چھِ محبتٕکۍ یِم تقاضہٕ چھِ آسان تتھ منٛز چھِ اکھ أکِس بڑٕ نزدیٖک گٔژھِتھ سمکھُن, باقٕے چیٖز کرٕنۍ. بیٚیہِ چھُ نہ صرف آسان افرادِ خانہ دوست احباب ہمسایہِ بلکہِ یِم اتھ خانٛدرٕ کِس سلسلس منٛز کٲم کار کرن وٲلۍ ؤرکٲرٕس چھِ آسان تِم چھِ ڈفرنٹ بیک گراونڈو پٮ۪ٹھ یِوان, ڈفرنٹ ایریاہو پٮ۪ٹھ یِوان. صوٗرت حالٕے چھِ تِژھ آسان کہِ مِکس اپ چھُ گژھان, مگر یوٚتامتھ نہٕ اتھ منٛز احتیاط برتاونہٕ یی. واریاہن جاین آو یہِ وٕچھنہٕ کہِ خانٛدرو پٮ۪ٹھٕے گٔے اِنِشیٹ کیسز, پتہٕ گوٚو سُہ ایکسٹینڈ حظ. اتھ منٛز چھُ اکھ وٕنکٮ۪نس یُس اکھ ٹرینڈ نٔو چلے کہِ اَسہِ چھُ ییٚتنس پنُن رِوایت, ترامٮ۪ن منٛز چھِ أسۍ بتہٕ شیران, ترامٮ۪ن منٛز چھِ کھٮ۪وان ژور ژور نفر, سُہ چھُ اکہِ اتفاقٕچ نِشٲنی, محبتٕچ نِشٲنی آسان. مگر نٔو ٹرینڈ چھِ چلان کہِ انڈیوجول سطحس پٮ۪ٹھ یا کُنہِ کُنہِ جایہِ چھُ بُفے کہِ طریٖقہٕ تہِ یِوان سٔرو حظ کرنہٕ. یہِ کینٛژھا تہِ أسۍ امہِ حوالہٕ ہٮ۪کو کٔرِتھ. مےٚ باسان ساروٕے کھۄتہٕ زیادٕ لول چھُ برُن پننِس پٔژھِس یِہوے کہِ سُہ گژھِ اتٮ۪تھ محفوٗظ روزُن. اگر اتھ کُن تہِ توجہ یی دِنہٕ, اتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ شک زِ کٔشیٖرِ منٛز یُس یہِ خانٛدر چھُ بڑٕ تمہُک دۄہ آسان, مگر تتھ تمہس سۭتۍ سۭتۍ اللہ تعالیٰ دِنۍ اَسہِ اگر یہِ کُنہِ بے احتیٲطی سۭتۍ سانہِ خٲطرٕ پریشٲنی ہُنٛد بٲعث بنہِ, یا تٔمِس پٔژھۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ یُس اور بڑٕ محبتہٕ سان آمُت آسہِ پریشٲنی ہُنٛد بٲعث بنہِ, مےٚ چھُنہٕ باسان سُہ آسہِ جان چیٖز. اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ تِمن سارنٕے تھٲیِن پننِس حفاظتس منٛز. یِم امہِ قٕسمٕکٮ۪ن تقریٖبن منٛز وٕنکٮ۪نس چاہے تیٲری چھِ کران یا آز تہِ آسان واریاہ خانٛدر, تتہِ اگر ڈسٹنس یی مینٹین کرنہٕ. وٕنکٮ۪نس چھُ وۄنۍ اکھ نٔو ٹرینڈ آمٕتۍ, شامیان چھِ یِوان لاگنہٕ, تتہِ چھِ واریاہ کھُلہٕ ڈُلہٕ جاے آسان, تتہِ اکھ أکِس نِش دوٗر بیٚہنہٕ یی, یا ماسکہِ ہُنٛد استعمال لگاتار یی کرنہٕ. ماسک ییٚمہِ ساتہٕ کھیوٚن چھُ تمہِ ساتہٕ ہٮ۪کو نہٕ ماسک لٲگِتھ حظ کھٮ۪تھ کینٛہہ, تمہِ ساتہٕ چھِ ماسک والٕنۍ. یِتھ پٲٹھۍ اَسہِ تہِ چھِ پیٚوان, أسۍ چھِ یوٚتامتھ برابر ماسک لٲگِتھ یِوان, پتہٕ ییٚتہِ تمہِ ساتہٕ أسۍ بیٚہوان چھِ اللہ تعالیٰ سُنٛد فضلہٕ کرم مدِ نظر تھٲیِتھ چھِ ماسک پتھر تھاوان, تہٕ یُتھُے پروگرام اختتامس چھُ واتان بیٚیہِ چھِ تمیُک استعمال حظ کران. اَسہِ چھِ وۄمید زِ سٲنۍ یِم گُزٲرِشات چھِ مُشٲہِدات چھِ تۄہہِ تامتھ چھِ واتان, یِمن پٮ۪ٹھ کٔرِو تُہۍ غور. تۄہہِ چھُ آسان پروگرام کِس آغازس منٛز انتظار کہِ اَسہِ چھُ آسان الگ الگ دۄہن پٮ۪ٹھ کُنہِ موسیٖقی ہِنٛزِ ڈالہِ ہُنٛد انتخاب کوٚرمُت, مگر آز چھُ رٔژھِنہ معاملہٕ مُختلف. تۄہہِ چھو پتہ آتھوارِ دۄہ چھِ أسۍ یہِ احتمام کران تہٕ تۄہہِ چھُ اشتیاق انتظار آسان. ریاستِ یَتھ حظ کیٛاہ چھِ وَنان جموں کشمیٖرس منٛز یُس صوٗرتِ حال چھِ سانہِ تہذیٖبی نقشٕچ, ثقافتی نقشٕچ یُس چھِ, تتھ منٛز ییٚلہِ پٔتمٮ۪ن 30 ؤرین پٮ۪ٹھ أسۍ نظر تراوان چھِ, بلکہِ تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ, یِمو افرادو فنکارو اتھ لول بوٚر بڑٕ دِلہٕ سان, بڑٕ محبت سان. نہ صرف پانہٕ پننہِ شوقُک اظہار کوٚرُکھ
پنہ فنک اظہار کورک بلکہ کوشش کرک کہ اخ نو پود گژھِ تیار گژھٕنۍ یُس یہِ سلسلہ برونٛٹھ پکناوِ چاہے تِم کُنہِ انفرٲدی سطحس پٮ۪ٹھ کٲم ٲسیا کران یا کُنہِ محکمس سۭتۍ وابستہٕ کٲم ٲسیا کران یا دوٗردرشنس ہِس ادارس سۭتۍ یا ریڈیو کشمیر کلچرل اکیڈمی ہِس ادارس سۭتۍ کٲم ٲسیا کران مگر انڈیوجول کنٹربیوٗشن یُس تِہُنٛد چھُ سُہ چھُ تیوٗتاہ بوٚڑ کہِ اگر أڑِس گنٹس تہِ تتھ پٮ۪ٹھ تِمن خراج تحسین پیش کرو سُہ تہِ آسہِ کم یِمنٕے بڑٮ۪ن فنکارن سانٮ۪ن منٛز چھِ منیٖر احمد میٖر صٲب یِم نہٕ کُنہِ تعارُفٕکۍ محتاج کینٛہہ یہِ کیٛاہ سا مےٚ ووٚن سُہ چھُ سٮ۪ٹھاہ کم اِہنٛدِس محبتس منٛز تہٕ اِہنٛدِس شانس منٛز پزِ مےٚ وَنُن یِتھ پٲٹھۍ ڈیڈِکیٹڈلی یِمو کٲم کٔر تہٕ یِتھ پٲٹھۍ سانہِ موسیٖقی یِمو لول بوٚر مختلف رنگن منٛز تمیُک اظہار وٕچھِو تُہۍ مےٚ چھُ باسان کہ اسہِ پزِ سُہ ایکنالیج کرُن نہ صرف انفرٲدی سطحس پٮ۪ٹھ بلکہ اجتماعی سطحس پٮ۪ٹھ تہٕ تمے ایکنالیجمنٹُک اکھ سلسلہٕ چھُ یہِ کہ آز ییٚلہِ أسۍ اوترٕ 14 ستمبر پٮ۪ٹھ نَیہِ سر پنُن پروگرام شروٗع کوٚر ییٚلہِ اَسہِ انتخاب کوٚر کہ آز کس فنکارس دِمو أسۍ دعوت ہُریف حال پیٚو منیٖر احمد میٖر صٲبس پٮ۪ٹھ یِم چھِ تشریٖف فرما یِم تھوٚو سٲنِس نادس کن أسۍ چھِ گُلۍ عالوِتھ یِمن استقبال کران یِم ٲسۍ محکمہ اطلاعاتس سۭتۍ تہِ وابستہٕ سُہ اِننٛگ کٔر یِمو کمپلیٖٹ حظ تہٕ وۄنۍ چھِ اصل بٔڑ ہِش اِننٛگٕس یُس چھِ سۄے چھِ یِمن وۄنۍ شروٗع کَرٕنۍ تتھ منٛز چھِ زیادٕ توقعات یِمن نِش منیٖر صٲب مےٚ چھُ پننہِ جایہِ یہِ احساس کہ یہِ کینٛژھا تُہُنٛد کنٹربیوٗشن چھُ تتھ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کہٕ بہٕ گنٹس بوٗلِتھ مِنِمم مگر چوٗنٛکہِ سانٮ۪ن ناظریٖنن چھُ ییٚلہِ فنکار آسہِ تشریٖف آور سپدمُت تِمن ہُنٛد انتظار چھُ آسان کہ أمۍ سٕنٛزِ آوازِ ہُنٛد یُس جادوٗ چھُ سُہ کر پٔزۍ گژھِ شروٗع تہٕ مےٚ چھِ یہِ تہِ خوشی کہ ماسٹر یوٗنس صٲب یِم اَسہِ بڑٕ پوٚرمُت لیوٗکھمُت بچہِ چھُ حظ یِمو تہِ کٔر اتھ موسیٖقی ہِنٛدِس فیٖلڈس کُن یہِ حظ اکھ وابستگی اختیار تہٕ بحیثیتہِ اکھ رِدمِسٹ طبلس منٛز اکھ بڑٕ منفرد طریٖقس پٮ۪ٹھ کٲم کٔرِتھ چھِ یِم کوٗشش کران کہ یہِ منظرنامہٕ یُس چھُ بنہِ زیادٕ خوٗبصوٗرت استقبال تُہُنٛد چوٗنٛکہِ یہِ وقت چھُ آسان اَسہِ گۄڈٕنٮ۪تھ حظ آغاز موسیٖقی ہُنٛد آز چھُ چوٗنٛکہِ تُہۍ بنفسِ نفیٖس تشریٖف فرما اکھ کرو أسۍ نظرانہٕ تتھ دربارس پیش ییٚمِکۍ أسۍ سٲری غلام چھِ اور تمہِ پتہٕ کرو تۄہہِ سۭتۍ کتھ بسم اللہ امین صٲب منیٖر صٲب بہٕ چھُس تُہُنٛد دوٗردرشن شُکر گُزٲری چھِ سٲنۍ تِمو بُلاوو شفیٖقن سۭتۍ ییٚمہِ پروگرام باپتھ پتھر پیوس تھوٚد کرم کر یا رسول اللہ پتھر پیوس تھوٚد کرم کر یا رسول اللہ چھُس وٕچھان سرِرا کرم کر یا رسول اللہ پتھر پیوس تھوٚد تُلُن للہ کرم کر یا رسول اللہ سیاہ کار چھُس بوٚے بے شُمار گۄنہَن ہُنٛد مےٚ چھُنہٕ اَمبار سیاہ کار چھُس بوٚے بے شُمار گۄنہَن ہُنٛد مےٚ چھُنہٕ اَمبار چھلُم رحمت مےٚ کر یا رسول اللہ چھلُم مےٚ تِم یکجا کرم کر یا رسول
दुल्हनिया करम कर या रसूल दिमई आलम सुबह शामन रुतमई मिजो जो दामन दिमई आलम सुबह शामन रुतमई मिजो जो दामन ये मत त्रातम ज़हई शाह करम कर या रसूल अल्लाह ये मत त्रातम ज़हई शाह करम कर या रसूल अल्लाह सकून मोहताज नबी मुरसल मैं करतम अख नजर जल जल सकून मोहताज नबी मुरसल मैं करतम अख नजर जल जल सलम जंगार दिलस वल्ला करम कर या रसूल अल्लाह अचर लद चुस वो जान सरला करम कर या रसूल अल्लाह करम कर या रसूल अल्लाह करम कर या ये इल्तिजा कि अत आलवस सपदिन कबूलियत इसके दो और युस ऐसे परेशानी वनस सूरत हाल मद नज़र आलमी इंसानियत कैफियत वनस आजी हज कैफियत आजुर्दगी हज कैफियत अल्लाह ताला बूजन ज़ियातन आलव जनाब अत सपदिन कबूलियत तो हल मुश्किल बन सारे हंद खतर मुनीर कर सिलसिले कलाम थावन जारी। इतनी सारी दुआओं के साथ आज के इस दिन की हमने शुरुआत की। अल्लाह के हुजूर में हमने दुआ मांगी कि हमें बसे तो सलामत रखें और हमारी दुआओं को सुना जाए और उन्हें उनकी कबूलियत हो। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग JNK दूरदर्शन श्रीनगर से, और आज हमारे मेहमान मुनीर अहमद मीर साहब हैं जो कि वादी के मशहूर मारूफ गुलूकार हैं और साथ ही साथ मौसीकार भी हैं। कई सारे अवार्ड्स इन्हें दिए गए हैं और कई एक जगह पर इन्होंने परफॉर्म भी किया है, वादी में भी, वादी से बाहर भी और बैरून ममालिक में भी इन्होंने अपने फ़न का मुजाहरा किया है। सारी खुद गड यसो जानून तह निश मुनीर अहमद मीर साहब जे तुह वन तो पानस मुतलिक तुह कत जो तुह कत गयो बड़ तो ये फ़न कित कनत आव तह निश? मे ये शायद त्रीम चूरम चांस योर आमतिसन ये इस पे ऐसी सादत बार बार मेजबानी मगर चीज कैफियत अत मज कि अल्लाह ताला सुन जे यत ये कोशिश कविश करान अत कबूलियत सपदान तो खास कर नाजरीन हज अख सठा बड़ तादाद न सिर्फ जम्मू कश्मीर मज बल्कि पूरे दुनिया मज अच्छा तथ मज जुड़ा रोजान लुक अख नव नस्ल नव जनरेशन तम हौसला अफजाई करान हालांकि तिमन जि मगर अच्छा तिमन पे इश्तियाक तमो मुमकिन तमो हाल हाल कोर्मुत शुरू लिहाजा तेज खतर पे रिपीट ना क्या तुम कम बमन मुख्तसर नहीं ऐसा ही है मैं जामुत नवाकरलस मज तो पत कोर में मैट्रिक पत कोर में ऐसा ही है ग्रेजुएशन इंडियन क्लासिकल म्यूजिकस मज बह गोस म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स तो तत रूद मेन गुरु पृथ्वीनाथ रैना साहब यमन निश में इंडियन क्लासिकल म्यूजिक हेच तो मैं कर तथ बैचलर्स डिग्री कंप्लीट तम पत यह गो वक्त मे वो ज़्यादा क्लासिकल माहौल क्या तो मे पे गन रेडियो
تتہِ ٲسۍ تِمن دۄہن سۄ پنڈت بھجن سوپوری جی ٲسۍ محمد اشرف صٲب ٲسۍ نصر اللہ خان صٲب ٲسۍ شیخ صٲب ٲسۍ تہٕ بیٚیہِ ٲسۍ سٲنۍ پرنسپل ٹی کے جلالی صٲب ٲسۍ کشن لنگو صٲب ٲسۍ بہٕ کتٮ۪ن ہُنٛد ناو ہٮ۪مہٕ مطلب یِمن نِش پیوٚو مےٚ گژھُن پتہٕ پیٚیہِ یِمن نِش مےٚ ہیٚچھُن نوِ سر کٲشُر کِتھ کٔنۍ چھُ گٮ۪وُن اتھ منٛز اگر پیٖسز چھِ بناوٕنۍ یِم کِتھ کٔنۍ چھِ گنٛڈٕنۍ تہٕ ہیوٚچھ مےٚ یہِ پتہٕ ریڈیوس منٛز تہٕ یہِ بہٕ وٕنکیٚس چھُس یہِ چھُس تۄہہِ برونٛٹھ کِنۍ چھُ تِہنٛدی بدولت یِم زن سٮ۪ٹھاہ بوٚڑ کنٹرٛول خاص کر بجن جی یس سۭتۍ چھُو تۄہہِ انتہٲیی زیادٕ قُربت روٗزمٕژ اور بہٕ ہٮ۪کہٕ یہِ بڑٕ دعوا سان ؤنِتھ کہِ یِمن سۭتۍ کٔشیٖرِ منٛز تِمن انتہٲیی زیادٕ محبت چھُ سارنٕے فنکارن سۭتۍ محبت تتھ منٛز چھُو تُہۍ مےٚ باسان سارے فہرست چوٗنٛکہِ تُہنٛدِس گرس منٛز اوس اکھ ماحول اکھ حظ تُہنٛدۍ والد صٲب تِہُنٛد چھُ پنُن اکھ کنٹربیوٗشن اکھ حظ کٔشیٖرِ ہِنٛدِس اتھ تہذیٖبی تہٕ ثقافتی منظرنامس تہٕ تمیِکۍ تہِ آسن کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ اثرات روٗدمٕتۍ تِکیازِ سُہ ماحول گرس منٛز میلُن حوصلہٕ افضٲیی میلٕنۍ یتھ سوسایٹی منٛز ییٚتہِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ نفر آسہِ گرٕ آسہِ ونان کہِ سٲنۍ شُرۍ یا گژھن بنٕنۍ ڈاکٹر نتہٕ گژھن بنٕنۍ انجیٖنر تتہِ اکھ یُس تعلیٖمی طور ہونہار بچہِ آسہِ تٔمۍ سُنٛد اتھ فیٖلڈس منٛز لہٰذا مےٚ کوٚر یہِ زٲنِتھ مٲنِتھ حظ مینشن والدِ محترمہٕ سُنٛد تُہُنٛد کہِ تِہنٛز حوصلہٕ افضٲیی تہِ روٗزوٕ تۄہہِ انتہٲیی زیادٕ مےٚ باسان آز پزِ اسہِ یہِ ایٚکنالیج کرُن پبلِکلی گرس منٛز پٲدٕ گژھُن چھُ بجاے کھۄتہٕ اکھ پرٛولیج حظ بِلکُل بِلکُل اتٮ۪ن ونہٕ بہٕ اکھ چیٖز مےٚ چھُ باسان مےٚ چھُ شاید جیٖنزن منٛزٕے یہِ تِکیازِ مےٚ اوس گرینڈ فادر تِمو اوس لاہور باج اوٚنمُت تِم ٲسۍ پوسٹ ماسٹر نہ سُہ باج چھُ مےٚ نِش وٕنکیٚس تتھ گٔے 120 ؤری مےٚ چھُ تٔتھۍ منٛز تٔتھۍ پٮ۪ٹھ کوٚرمُت رِیاض بہٕ چھُس تٔتھۍ پٮ۪ٹھٕے وٕنکیٚس تہِ رِیاز کران پتہٕ یُتھُے بہٕ آس یتھ دُنیاہس فادر صٲب وٕچھ مےٚ تِم وٕچھ مےٚ یتھ سۭتۍ مُنسلِک ریڈیو سۭتۍ ٹیلیوِجنس سۭتۍ 70s منٛزٕے آس بہٕ تِمنٕے سۭتۍ یور ٹیلیوِجنس ییٚتھۍ ٹیلیوِجن سیٹس پٮ۪ٹھ پروگرام بِلکُل ایز ڈراما آرٹِسٹ چھِ مےٚ کٲم کٔرمٕژ فادرس سۭتۍ تمہِ ساتہٕ مےٚ چھُ فادر شفیع محمد میٖر صٲب تہٕ تِمن روٗد یتھ سۭتۍ واریاہ تعلُق تہٕ اگر مےٚ چھُ باسان اگر بہٕ چھُس کینٛہہ یہِ چھُ مےٚ تِموٕے ہیٚچھنومُت تِہُنٛد کرم روٗد مےٚ بیٚیہِ روٗد مےٚ تِہُنٛد سپوٹ گرِ منٛز روٗد مےٚ زبردست تِہُنٛد سپوٹ اَدٕ ووتُس بہٕ یوٚتتھ تہٕ بہرحال یِم کتھٕ یِم کتھٕ گژھن یِنہِ تِکیازِ اسہِ تہِ چھِ کینٛہہ حق ادٲیی آسان کرٕنۍ تِمن ہٕنٛز یِمن ہُنٛد أسۍ اکہِ حسابہٕ مقروٗض چھِ تِہنٛدِ محبتُک تِہنٛدِ شفقتُک تِہنٛدِ رہبٔری ہُنٛد مگر تِمن ورٲے چھِنہٕ أسۍ کِہیٖنۍ تِمن بغٲر چھِنہٕ کینٛہہ تہٕ مگر یہِ سلسلہٕ پکناوو برونٛٹھ مُنیٖر صٲبس یورٕ فرمٲیشہِ کرنہِ چھُ مےٚ چھُ باسان یہِ گژھِ زیادٕتی تُہۍ چھُو لایِو پٔرفارمنسز چھِ تۄہہِ کَرِمَژٕ یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ وَنان یا تُہۍ چھُو پانہٕ بٔحثیت اکھ پروگرامر تُہۍ چھُو بہتر زانان زِ سٲنۍ ناظریٖن کیٛاہ آسن آز کران ایٚکسپیکٹ تۄہہِ نِش یہِ چویِس ترٛاوو أسۍ گۄڈٕ تۄہہِ پٮ۪ٹھ منٛزٕ منٛزٕ کرو کُنہِ جایہِ أسۍ یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ وَنان بہٕ وَنہٕ اَتٮ۪ن اکھ چیٖز مےٚ چھُ زبردست خۄش کران پبلِکس منٛز پروگرام کرُن أنٛدرَے باسان مےٚ چھُ تۄہہِ سۭتۍ تیٖتیاہ پروگرام کٔرِتھ مےٚ چھُ کران زبردست خۄش بہٕ کرٕ ہا پبلِکلی پروگرام تِکیازِ تتٮ۪ن چھُ مِلان رِزلٹ لایِو رِیکشن مگر اکھ چیٖز وَنو بہٕ تۄہہِ اِنشاء اللہ رحمان مےٚ چھُ یقیٖنی کٲمہِ کہِ یِم سٲنۍ وِوٲرٕس چھِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕنکیٚنس ییٚمہِ پلیٹ فارم پٮ۪ٹھ تِمن سۭتۍ مُخٲطِب یہِ چھُ بجاے کھۄتہٕ لایِو پروگرام نہ صرف ٹیلیوِجن لایِو بلکہِ تِہُنٛد یُس ردِ عمل آسان چھُ نہ سُہ چھُ پتہٕ اَسہِ تامَتھ واتان اور تِم دُعا سُہ شفقت سُہ پوشنٲوِتھ مےٚ چھُ ییٚتہِ یتھ سٹیڈیوَس منٛز گۄڈٕنیُک میوٗزکل پروگرام کوٚرمُت بشیٖر بڈگامی صٲبس سۭتۍ لایِو لایِو أسۍ ٲسۍ پتہٕ شامس گژھان یِوان ٲسۍ لایِو بسم اللہ اَسہِ چھُ یوٗنس صٲبُن تہِ کوٚر ذِکر یتھ منٛز اَسہِ یِم چھِ یتھ ایز اے رِدمِسٹ یُس یِہُنٛد کنٹربیوٗشن چھُ تتھ چھُ نوجوانن منٛز یُس اکھ یہِ نٔو کھیپ برونٛٹھ کُن اَسہِ ٲسۍ رِدمِسٹ واریاہ کم حظ مگر چاہے امتیاز صٲب چھِ ییٚتٮ۪تھ اَسہِ تِم چھِ بہرحال ماسٹر مگر یوٗنسس چھِ أسۍ امہِ موٗجوٗب ونان ماسٹر تِکیازِ یہِ چھِنہٕ وُنہِ أسۍ بچن منٛز شُمار کران حظ تہٕ یِم تہِ چھِ کران یتھ پروگرامس منٛز مُنیٖر صٲبس سۭتۍ سنگت حظ یہِ بجاے کھۄتہٕ قٲبلِ تحسیٖن سارے گا ما پا دا پا ما گا رے سا نی دا پا ما پا دا نی سا رے گا رے سا دل بر اگر بل دل بر اگر بل تن
تقدیر نہیں بلوگوس الفت چوال واشے تقدیر نہیں بلوگوس الفت چوال واشے ختمیون وار پر بلہن سری ختمیون وار پر بلہن سری اتنیائن کنس دیہا بلہن سری دل بر اگر سیہا بلہن دش گنج میں آستانن رچ میں فقیر نہیں کھول دش گنج میں آستانن رچ میں فقیر نہیں کھول درشن ید صدیحہ بلہن میں سری درشن ید صدیحہ بلہن میں سری دل بر اگر سیہا بلہن میں سری جانی خیال نہیں ان پیغام زندگی سارے گاما پا جانی خیال نہیں ان پیغام زندگی شیری کلام کر بلہن میں شیری کلام کر بلہن میں سری نیائن کنس دیہا بلہن میں سری بلہن میں سری بلہن میں خوبصورت انتخاب بہرحال آواز یا ردمس مز کیسا ونکس یتھ جگل بندی تک کیا ہیکو ورنت سوری قابل تحسین بریفلی پرژھا بہ تۄہہِ اکھ سوال کہ چونکہ ہندوستانس مز فلمہِ ہُنٛد دنیا تتھ چھُ زبردست کنٹربیوشن ٹُورڈس میوزک پاپولرائزیشن زبردست اَسہِ چھِ کٔشیٖرِ منٛز موسیقی ہٕنٛز ییٖژاہ پرٛٲنۍ رِوایت کُنہِ فِلم پروجیکٹس سۭتۍ وابستہٕ گژھُن حالانکہِ فنکارس چھُ پنُن سٹیچر آسان تٔمِس چھنہٕ یہِ کانٛہہ سرٹِفکیٹ ہے أمِس دیُت فِلمہِ منٛز کوٚرُن پاٹِسِپیٹ تَمہِ سۭتۍ بنیو یہِ بوٚڑ فنکار تٔمِس چھُ پننُے کنٹربیوشن یُس چھُ آسان سُہ تَمے سۭتۍ سُہ چھُو تۄہہِ یُس یہِ شِکارا فِلمہِ سۭتۍ تُہنٛز وابستگی گٔے یتھ منٛز تۄہہِ گیووُ تہِ یہِ گوٚوا اتفاق نہٕ کِنہٕ یِمن سۭتۍ اوس کُنہِ قٕسمُک رٲبطہٕ تہٕ اتھ پیٚیہِ رژھِ اختصار سان جواب دیُن تِکیٛازِ اَمہِ پتہٕ چھُ وقفہٕ آسہِ نیُن چونکہ مےٚ گوٚو بچن صوبری جی تِمن سۭتۍ گوٚو مےٚ لگ بگ 30 ؤری وۄتھان بیٚہوان تہٕ تِمن اوس پروجیکٹ اکھ زٕ پروجیکٹ ٲسۍ تِمن
मतलब अमि ब्रोट कर तमो ब्याक फिल्म तम खतर नुहस न तमो कह चूंकि यह कशर फिल्म तो तमो वोन ना यम खतर चैन जरूरत हालांकि मे तथ गुमुत फोक छकरी बत सह खानद्रुक सीन ततन तम छकर गुमुत अहन अत पे करो इसका नाज़रीन मुनीर अहमद मीर साहब सतन सन यतनसन बह वन यह कि बह ऑडियंस यतनसन बिहत तुंद बदल तुम पन घर मज ये सिलसिल रोज जारी एक वक्फे के लिए रुकते हैं वापस लौट के आएंगे तो ये जो सुर और ताल का संगम है इसको जारी रखेंगे। अरे बबलू, लॉकडाउन खुलते ही टहलने निकल पड़े, महामारी अभी फैली हुई है। सरपंच जी टहलने नहीं, काम पे वापस जा रहे हैं। तुझे डर नहीं लगता वायरस पकड़ लेगा? पहले थोड़ा बहुत डर लगता था, फिर पता चला कि अगर मैंने पूरी सावधानी बरती तो ये बीमारी होने की संभावना कम है। सबसे महत्वपूर्ण है ये मास्क। काम पर मास्क हमेशा पहनूंगा, समय समय पर हाथ धोता रहूंगा और दूसरों से हर वक्त कम से कम 2 गज की दूरी बनाए रखूंगा। खुद को, दूसरों को और अपने परिवार वालों को भी सुरक्षित रखूंगा। अरे भाई, मेरी जिम्मेदारी बनती है तुझे चेतावनी देना, सो दे दिया। जब देश के मेडिकल और स्वच्छता कर्मचारी रोज कोरोना वायरस से लड़ने का काम कर रहे हैं तो हमारी भी तो जिम्मेदारी बनती है अपना काम करने की। बबलू, तुझे कुछ हो गया तो? हजारों लोग इस बीमारी को हराकर ठीक हो चुके हैं और अगर किसी कारण मुझे ये बीमारी हो भी जाए तो सरकार ने अस्पताल में हमारे इलाज के लिए पर्याप्त व्यवस्था कर रखी है। ये घबराने का वक्त नहीं, एक दूसरे का हौसला बढ़ाने का वक्त है। अरे ऐसे क्या देख रहा है? तू काम पे जाएगा, मैं नहीं जाऊंगा, नाक नहीं कट जाएगी मेरी। चलो मास्क। हाँ, मास्क मास्क। अरे नाक तो ढक लो। हाँ। कोरोना वायरस से हमें लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी और उससे डर कर नहीं, पूरी सावधानी के साथ डट कर चलिए। रुकी जिंदगी को आगे बढ़ाएं, देश को आत्मनिर्भर बनाएं। जय हिंद। जी हाँ नाजरीन मोहतरम, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग जे&के और वक्फे में यही बात चल रही थी कि हम इस छोटी सी चीज़ जो छोटी सी दिख रही हैं बज़ाहिर, लेकिन हमें एक ऐसी वबा से बचा रही हैं जिसने पूरी दुनिया को चपेट में ले लिया है। ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, हालांकि हम भी इस्तेमाल कर रहे हैं और जितने भी लोगों को मैं इस वक्त सेट पे देख रहा हूँ सभी ने मास्क का इस्तेमाल किया है और हम आपसे यही कहना चाहेंगे कि आप काम पे जाइए, जहाँ कहीं भी जाइए, आप इस मास्क को पहनना ना भूलें। तो वक्फे पे जाने से पहले बात हो रही थी मुनीर अहमद मीर साहब से और बात चल रही थी शिकारा मोई की। तो मुनीर साहब कंटिन्यू कीजिए कि किस तरह से आप शिकारा मोई में गए और किस तरह से आपने वहाँ पे अपने फ़न का मुजाहरा किया। उसके बाद विधु विनोद चोपड़ा साहब यहाँ आए थे कश्मीर, तो उन्होंने यहाँ पे बुलाए थे बहुत से आर्टिस्ट और उनका रिहर्सल लिया जी। और उनको जब ये ऑडिशन वगैरह हो गया तो उन्होंने कहा हम आपको ले रहे हैं। तो फिर हमारे साथ अभय रुस्तम सोपोरी जी थे जो कश्मीरी म्यूजिक सेक्शन था इसका जी, इसका म्यूज़िक उन्होंने किया था। तो इसमें एक सॉन्ग थीम सॉन्ग था, वो ज़बरदस्त मकबूल हो गया। मैं आपके सामने अगर इजाज़त हो तो बिल्कुल हम उसका इश्तियाक और इंतज़ार बनाए रखेंगे। आपके लिए चाय का एहतमाम है, यूनुस के लिए भी चाय का एहतमाम है। आम पेशन पस वन है चाय तैयार ग्राहक तुम चाय करो पन्न नाज़रीन खिदमत न्यूज़ हेडलाइंस करो। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो आप चाय नोश कीजिएगा और उसके बाद नाज़रीन अखबारात की सुर्खियाँ आप तक पहुँचाने का वक्त हुआ चाहता है, तो अखबारात की सुर्खियाँ हम पेश करने जा रहे हैं। अंग्रेज़ी अखबार है मेरे सामने, इससे एक ज़ैली सुर्खी है एडमिनिस्ट्रेशन ऑर्डर्स ट्रांसफ़र ऑफ 7 टॉप ऑफिसर्स, सरमद हफीज़ टू होल्ड चार्ज ऑफ टूरिज्म एंड कल्चर टू। और इसी अखबार से एक बड़ी मस्बत खबर ये है कि कश्मीर इंडस्ट्री वेलकम्स फाइनेंशियल पैकेज सेज इट इज़ बूस्ट फॉर इकॉनमी। इस खबर की शाह सुर्खी मुनीर से जी मेरे पास उर्दू रोज़नामा है और इसकी शाह सुर्खी हैं बीमार तजारती व सनती इदारों के लिए 1350 करोड़ के पैकेज का ऐलान, कारोबारियों के लिए बिजली और पानी की मुकर्ररा फ़ीस में 50% रियायत, कर्जा दहंदगान स्टैम्प ड्यूटी से मुस्तस्ना, कर्जा जात के शरह सूद में 5% कमी, तजारती अंजुमनों का मिला जुला रद्दअमल, आइंदा पैकेज मरबूत होने की उम्मीद का किया इजहार।
اور اسی اردو روزنامے سے ایک اور سرخی آپ کے لیے شامل پروگرام کرتے ہیں۔ کووڈ-19 وادی میں 40,000 کا ہنسا عبور، مزید 21 جاں بحق، تعداد 987، 70 سیکیورٹی اہلکاروں، 5 بچوں اور 35 سفر کرنے والوں سمیت 1491 مثبت۔ ناظرین، اردو اخبار سے ذیلی سرخی ہے، بجلی اور پانی کی چھوٹ صنعتوں اور کارخانہ داروں کے لیے، گھریلو استعمال پر نہیں، روہت کنسل۔ وادی کے تجارتی اداروں نے فیصلے کا بڑے پیمانے پر خیر مقدم کیا۔ جی، میرے پاس ایک اردو روزنامہ ہے اور اس سے یہ سرخی پڑھ لیتے ہیں کہ وادی میں 18 لاکھ افراد ذہنی دباؤ میں مبتلا، 2 دہائیوں کے دوران انتہائی اقدامات اٹھانے کے رجحان میں 26 گنا اضافہ، پہلے شرح 0.5 تھی، اب بڑھ کر 13 ہو گئی۔ ناظر، اردو اخبار سے ذیلی سرخی ہے، لداخ خود مختار پہاڑی ترقیاتی کونسل لیہ کے انتخابات کا اعلان۔ اور اسی اخبار سے ایک اور دلدوز خبر، 9ویں جماعت کا کمسن طالب علم غرقاب، خاتون ٹریفک حادثے میں از جان، فوجی پورٹر لقمہ اجل۔ جہاں تک یہ دریاؤں میں بچوں کے ڈوبنے کا معاملہ ہے، کئی دنوں سے یہ خبریں آ رہی ہے۔ گرمی کی شدت اب کم ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود ضرورت اس بات کی ہے کہ بہت زیادہ خاص خیال رکھیں والدین، خاص کر جو ندی نالوں کے آس پاس ہمارے بھائی بند رہتے ہیں۔ جی، میرے پاس ایک انگریزی روزنامہ ہے اور اس میں شائع ایک رپورٹ وی دا پیپل کے عنوان سے لکھا گیا ہے، ود اوپننگ آف اٹل سیتو برج ایٹ کوٹوا، کنیکٹیوٹی اینڈ موبلٹی ان UT جموں اینڈ کشمیر ہیز امپرووڈ۔ ناظرین، اردو اخبار سے ذیلی سرخی ہے، لیفٹننٹ گورنر کا خطاب، اردو شعر سے شروع، اردو شعر پہ ختم۔ اگلی سرخی منیر سے۔ جی، ایک اردو روزنامے سے یہ سرخی، 1 سال بعد لوک سبھا میں ڈاکٹر فاروق کی تقریر، کشمیر ترقی نہیں کر رہا ہے، طلباء 4G سے محروم، پاکستان سے بات چیت لازمی۔ اسی اخبار کی ایک اور سرخی، لداخ خود مختار پہاڑی ترقیاتی کونسل لیہ کے انتخابات کا اعلان، 16 اکتوبر 2020 کو منعقد کیے جائیں گے۔ یہ تھی اخبارات کی سرخیاں جو آپ تک پہنچائی ہم نے۔ کوشش ہماری یہ تھی کہ آج اس میں اختصار سے کام لیا جائے، کیونکہ منیر صاحب تشریف فرما ہے۔ منیر صاحب، فرمائش محفوظ اس بہت ونان مطلب سو تک مز تھیم سانگ سہ گو بڑ مقبول، تمچ کی لائن کر بہ تہ نشن۔ فوک والا جو آپ نے کیا تھا تتھ اس پنن رنگ، مگر بالکل تتھ پارٹی دل بر لگیو لاش تس داوس ناوس وندیو سر، دل بر لگیو لاش تس داوس ناوس وندیو سر، تار ترم چھو لول دریا یارس ون تو کھار روٹن کیا، یارس ون تو کھار روٹن کیا، چار کران چھنو ہینا دودمو سینہ بہاوس ناوس بندیو سر، ہینا دودمو سینہ بہاوس ناوس بندیو سر، دل بر لگیو لاش تس داوس ناوس وندیو سر، کیا کر لول تبن کرنم سور
जानान मोहिंदो Zarvaniyam Vavast Kavas Navas Vandayosan Oh Navas Vandayosan Oh Navas Vandayosan कति तामत बासान ये इस बेस छ निमस बिल्कुल ये कशर कशर फोक कति तामत बास ये जन सूफियानुक त बिल्कुल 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 बोन अख चीज अस छन सूफियान वरै छन अस कहिन सूफियान वरै क्लासिकल बिल्कुल सु छ सोन क्लासिकल सन मशहूर बात यम जन छ तिम छ सारी सूफियान बेस पर थोड़ा इम्प्रोवाइजेशन बिल्कुल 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 सोन फोक छ अलग फोक छ अलग सो बिल्कुल बिल्कुल सारी छ पन मज सोन लड़ी शाह वचो सोन बांड पोथर वचो यम ते जन सन चीज छ बिल्कुल दास्तान छ वैरायटी बिल्कुल बिल्कुल मे छ बासान ये ऐसी ती वैरायटी छ मगर अस छन तिमन पर काम हेकान कर पूर के ना बदकिस्मती गई कि हुकुन सोरी ऐसी आगो इंस्टीट्यूशनन हुन छ पान अख रोल आसान चाहे सु दूरदर्शन छु रेडियो छु या क्या कल्चरल अकादमी मगर ब्याख इंस्टीट्यूशनलाइजेशन सह इदारो नबर तब पता प्राइवेट सेक्टरस मज माहौल बन पे नबर वुचान कंसर्ट्स बाज़ाब्त लुक टिकट पे कर लाइव कंसर्ट्स वुचान हेक सह तक पन कह वजूहत हेक सह कर कोशिश हक अदाई सारी मरहून मिन्नत तिमन सारे फनकारन हंद मौसीकी हंदिस दुनिया सारे हूँ हेको नाव हे इंशाल्लाह यह रोज सिलसिल जारी यह प्लेटफॉर्म मैसर मुहैया सान सारे फनकारन हंद खतर अच्छा वारिया सन नाजरीन चूँकि जम्मू कश्मीर में बहुत सारी ज़ुबानें बोली जाती हैं और उर्दू के साथ जो हमारा ताल्लुक़ है, अभी हम जो सुर्खियाँ पढ़ रहे थे तो इसमें न्यूज़पेपर लगभग सारी उर्दू अंग्रेजी, हाँ शुक्र है अल्लाह का कि वो सिलसिला शुरू। लेकिन इसमें जो एक ख़बर थी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने जो कल खिताब किया उसमें उर्दू शेर से ही उन्होंने आगाज़ किया, उर्दू शेर से ही उसका अख्तिताम भी किया। तो ज़ाहिर सी बात है एक लोगों की एक वाबस्तगी ज़ुबान के अदब के साथ, शायरी के साथ, और गज़ल गायकी में भी आप अपना एक मुनफरद अंदाज़ है। क्या मैं ये जसारत कर सकता हूँ कि किसी भी पसंदीदा गज़ल के एक दो अशार उर्दू गज़ल के मरहमत करें? इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि हमारे जो नाज़रीन है बहुत सारा एक बहुत बड़ा जो एक तबका है उनमें वो इसको पसंद करते हैं। बर सग़ीर में बहुत बड़े गुलूकार जो हैं गज़ल की दुनिया के हवाले से पैदा हुए हैं और उन्हें पूरी दुनिया में अपना नाम कमाया है। और जो अंदाज़ जिस तरह से उन्होंने उर्दू अदब की खिदमत की है कि उर्दू गज़ल को घर घर पहुँचाया है एक कान का ज़रिया इस्तेमाल करके। हालांकि माना यह जाता है कि गज़ल जो है या लिटरेचर जो है वो पढ़ने की चीज़ है, लेकिन ये क्रेडिट हमारे फनकारों को जाता है कि उन्होंने शोरा का कलाम जो है वो घर घर पहुँचाया है। बिस्मिल्लाह। उनकी आँखों में देख कर आंसू अपनी बर्बादियों का गम न रहा। तेरे एक बार मुस्कुराने से कोई शिकवा तेरे कसम रोह जब वजद में आए तो दादरा
روح جب وجد میں آئے تو غزل ہوتی ہے، روح جب وجد میں آئے تو غزل ہوتی ہے، یا کوئی دل کو دکھائے تو غزل ہوتی ہے، روح جب وجد میں آئے تو غزل ہوتی ہے۔ کبھی محفل میں گزرے ہوئے لمحوں کا جلوس، کبھی محفل میں گزرے ہوئے لمحوں کا جلوس، عشق کی شمع جلائے، عشق کی شمع جلائے تو غزل ہوتی ہے، یا کوئی دل کو دکھائے تو غزل ہوتی ہے، روح جب وجد میں آئے تو بزم تنہائی میں گزرے ہوئے لمحوں کا جلوس، بزم تنہائی میں گزرے ہوئے لمحوں کا جلوس، عشق کی شمع جلائے تو غزل ہوتی ہے، یا کوئی دل کو دکھائے تو غزل ہوتی ہے، روح جب عشق کی آتش خاموش جو چپ کے عشق کی آتش خاموش جو چپ کے آگ سینے میں لگائے، آگ سینے میں لگائے تو غزل ہوتی ہے، یا کوئی دل کو دکھائے تو غزل ہوتی ہے، روح جب وجد میں آئے تو غزل ہوتی ہے۔ تحسین تو بہرحال اس آواز اور اس انداز کے لیے ہے ہی، لیکن یونس کے لیے بھی تحسین بڑی ایمانداری سے بجایا ہے اور بڑی محبتوں کے ساتھ بجایا ہے، واہ جی بہت بڑھیا۔ جی امین صاحب، آپ کچھ وقت پہلے اس خوبصورت غزل کو سننے سے پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ اب امپرووائزیشن ہو رہی ہیں موسیقی میں اور پرائیویٹ کمپنیاں اس میں اب آگے آ رہی ہیں، لیکن ایسے میں دیکھنے کو یہ مل رہا ہے کہ انٹرنیٹ خاص کر سوشل میڈیا کے ذریعے سے بہت سارے سانگز جو ریلیز کیے جاتے ہیں انہیں آٹو ٹیون کیا جاتا ہے، تو ٹیکنالوجی کا بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، جو ایک سنگر کی اپنی آواز ہوتی ہیں اس کو بگاڑ کر آٹو ٹیون کر کے ایک نئی آواز میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ کہا دستان جو صحیح میرے نقطۂ نگاہ سے یہ اچھا ہے کیونکہ ہمارے سنگر بننے کا بھی چانس بنا۔ نہیں میں آپ ہی کی طرف اشارہ کر رہا تھا کہ آپ اس کو بخوبی اچھے سے اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں، شاعر
एज राइटर आप इसको अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं। बात यह है कि जो सिंगर नहीं है उसको गाना नहीं चाहिए, नहीं गाना चाहिए, इसलिए हम नहीं गा रहे। तो उसमें है कि जो गाने आए हैं, कुछ गाने आए हैं जिनकी वॉइस अच्छी है वो अपने टोन में गाते हैं, अपने हिसाब से गाते हैं। अब जिनको शौक है गाने का वो इसमें उनकी आवाज़ अच्छी नहीं होती है, अगर आप उनका ऑटो ट्यून बाहर निकालेंगे वो देखेंगे तो फिर आप देखेंगे वो बिल्कुल कुछ भी नहीं है, जीरो पे है, और सुर का भी कोई कुछ मतलब नहीं है, ध्यान नहीं बिल्कुल है। सर। एक सुर लगते लगते मेरी उम्र गई है, सही बात, 30 35 40 50 साल से मैं यही कर रहा हूँ। 30 साल से तो हम भी देख रहे हैं कि तो किस तरह अपनी मेहनत से शायद तब भी आदमी कहीं पहुंच जाता है, और तब भी किसी महफिल में लगता है कि छोटा बच्चा मुझसे अच्छा गाता है। मगर बो वन कथ मतलब अल्लाह ताला सिंद तरफ वदीयत इनायत, ये बात छिपती नहीं है। अच्छा, मगर अख चीज़ एक बहुत बड़ा कंपटिशन है आज की दुनिया में, ख़ासकर जो टेलीविज़न की तवस्सुत से जिस तरह से नए टैलेंट को सामने लाया गया है, और उसमें जो चीज़ें सामने आई है ना, इंसान तो पागल ही हो जाता है। वो इतना चीज़ आज टैलेंट इन ज़बरदस्त, जो आज के नए बच्चे हैं बहुत अच्छा गाते हैं, और उन्होंने जो यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स अब इस्तेमाल किए हैं, इम्पोर्टेंट है ये बात, नहीं, मैं इस पे बात उन्होंने करना जो इंस्ट्रूमेंट यहाँ अब इस्तेमाल किए हैं ये हमने आज से 40 साल पहले इस्तेमाल किए हैं। आप अपनी रेडियो में जाइए, वहाँ पे कोई भी गाना निकालिए, वहाँ पे गिटार भी इस्तेमाल हो गया है, मैंडोलिन भी इस्तेमाल हो गया है, ढोलक भी इस्तेमाल हो गई है, तबला भी इस्तेमाल हुआ है, कीबोर्ड भी इस्तेमाल, अकॉर्डियन हमारे लंगू साहब बजाते थे, वो गाने भी है, बाहर से म्यूजिशियन आते थे वो बजाते थे। हमारे यहाँ कुछ आर्काइवल वैल्यू की चीज़ें जो है ना, खैर बदकिस्मती से सैलाब की नज़र हमारा बहुत बड़ा सरमाया हो गया है यहाँ पर, लेकिन उसके बावजूद कुछ चीज़ें जो हैं वो सोशल मीडिया पे आ रही हैं, जो पुरानी रिकॉर्डिंग हमारी इसी स्टूडियो, बिल्कुल। अच्छा, उसमें जो आप उसका ऑर्केस्ट्रा देखेंगे, बिल्कुल 20 लोग बैक वक्त बैठे हैं और मुख्तलिफ किस्म के इसी स्टूडियो में हुए हैं। खैर अब टेक्नोलॉजी बदल गई है। अच्छा, मैं एक चीज़, क्या आप इसको किस नज़र से देखते हैं? हालांकि ऐसे कथ करने का, मगर आग से उसमें मेरा एक गाना है, मैं डैडी के साथ कोरस में आया था, शिमी महादेव जी के साथ हमने गाना एक गाया है, बहुत मकबूल है वो, बहुत मकबूल है, 77 की बात है, 77 बहुत पुरानी। मैं यह अर्ज ये करना चाहता था कि युस ट्रेंड वुनस इंस्ट्रूमेंटलिस्टन हज बड़ कमी है, बिल्कुल, मगर नई बच्चे सितार जैसे यूनुस है हमारे, इन्होंने तबले का इंतखाब किया है, कुछ लोग सारंगी बजा रहे हैं, हमारे एक नौजवान जर्नलिस्ट हैं वो रबाब बजा रहे हैं, हमारे यहाँ एक तालीमी इदारा है, वहाँ से बच्चे निकल रहे हैं, बड़े साहिब सरवत घरों के बच्चे हैं, वो मुख्तलिफ इंस्ट्रूमेंट्स बजा रहे हैं। पिछले कई सालों से ट्रेंड को कैसे लिया, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं चाहता हूं कि गवर्नमेंट इसकी तरफ कुछ तवज्जो दे। जो हमारे यहाँ पे डिपार्टमेंट्स हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट है या हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट, उनमें कुछ डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर है। अगर आप 10th से ये करना चाहते हैं, म्यूजिक इसमें इन्वॉल्व करना चाहते हैं, तो उसमें भी कई बच्चे हमारे एडजस्ट हो सकते हैं, अगर यहाँ की गवर्नमेंट चाहे। पार्ट टाइम इंस्ट्रक्टर के तौर पे भी आगाज में लिया जाए। एक बड़े कमिटेड किस्म के ऑफिसर है सरमद हफीज़ साहब, वो अभी उनकी तैनाती हुई है एज एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी ऑफ कल्चर डिपार्टमेंट। बाकी इदारे भी काम कर रहे हैं। दूरदर्शन इन हालात में भी आपको इस चीज़ का क्रेडिट देना चाहिए हमें कि जब सब कुछ बंद हुआ तो कोशिश ये रही दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की कि जो नहायत ही अहम मौजूद है उसके हवाले से बात की जाए। अब ऑनलाइन का भी बड़ा सिलसिला चला है, वो भी काफी सारे बच्चे तो ऑनलाइन ही कर रहे हैं। बहुत से बच्चे, एक मिनट, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ऑनलाइन सीखा है। सही बात। तो सीखने की चाह होनी चाहिए, आप सीख सकते हैं, मौके तो हैं, आपके पास इंटरनेट है, यूट्यूब है, आप कहीं से भी सीख सकते हैं, लेकिन नहीं, वो इंटरनेट यूट्यूब का सीखना ठीक है मुनीर, लेकिन चूँकि मुनीर साहब यहाँ बैठे हैं, इनके सामने इस किस्म की बात करना शायद मेरे मतलब दायरे इख्तियार से बाहर हो, लेकिन असल जो मौसीकी का ज्ञान है और ध्यान वो जो है, सीखना वो है उस्ताद से ही मिलेगा, वो इंटरनेट से नहीं मिलेगा, वो उसके लिए उस्ताद की बड़ी आप ज़रूरत सीख सकते हैं। सही। वो तो वारिया फरमाइश ज़हन से मैं आ रहा हूँ, मैंने कहा ये पहले मुनीर की कोई फरमाइश ले लीजिए आप। एक फरमाइश जिससे हम जैसे नौजवान आपको जानते हैं, बहुत पहले आपने एक गाना गाया था, नगमा, बड़े खुश लहन अंदाज में, कशुर बहुत ये में क्या बोल यस वो वन तिकज दिल गश खुश ऐसे नाजरीन तो सही फरमावान। उम्र मैखानस अंदर
چیچے برودس تشن لب عمر مائخانس اندر چیچے برودس تشن لب فضلہ بجرس اندر مائخانہ تراون مشکلہ آز تہ ما اہم پگاہ تامت پرارن مشکلہ فاضل کشمیری صٲب تیوٗتاہ چھِ تِم پُرگو شٲعر حظ تیوٗتاہ چھُ تِمو لیوٗکھمُت خاص کر نعت تہٕ مُناجات چھِ تِہِنٛدۍ مولوٗد چٮ۪ن مجلسَن منٛز یِوان پَرٕ خانٛدر مگر یُس یہِ بٲتھ تۄہہِ تِہُنٛد گیوٚو نا مےٚ چھُ باسان کہ گھر گھر کی آواز اس کی وجہ سے جو ہے فاضل صاحب کا بہت بڑا کنٹریبیوشن آپ کی طرف سے ہے. بہٕ وَنہٕ اَتٮ۪ن اَکھ چیٖز مےٚ چھُ اَمہِ بٲتھ سۭتۍ چھِ مےٚ لایف بدلیمٕژ سٲرٕے. مطلب کال اوسُس بہٕ سیوٚد نارمل اکھ اِنسان صُبحس بَنیوس بہٕ سُپر سٹار. تِمن دۄہن ٲسۍ أسۍ ٲسۍ تَتہِ سعید زیٖشان فاضل صٲب یِمن سۭتۍ ٲسۍ یِم زن میوٗزک ٲسۍ کران. بیٚیہِ تہِ ٲسۍ ییٚتہِ کینٛہہ پروڈیوسر یِہُنٛد بہٕ ناو چھُ یژھان ہیوٚن کوثر پرویٖن صاحبہ تِم تہِ ٲسۍ میوٗزک کران یِمن سۭتۍ اَسہِ واریاہ کٲم چھِ کٔرمٕژ تہٕ واریاہ ہیوٚچھ اَسہِ اَتٮ۪تھ. تہٕ تِموٕے چھُ یہِ بٲتھ مےٚ دیُتمُت تَمہِ ساتہٕ ٲسۍ تِمے پروڈیوسر محمد اشرف صٲب ٲسۍ یَتھ کمپوزر تہٕ تِمو دیُت مےٚ یہِ سانگ. کیا کمپوزیشن رہا کرتے ہیں بسم اگر نہ آز تُہۍ یِیِو پگاہ تامَتھ پرٛارُن گژھِ مُشکِل. اَمہِ پَتہٕ یِن کلامٕچ گُنجٲیِش سٮ۪ٹھاہ کم. ٲخری لمحہٕ ووت یہِ توٚر نہٕ فِکرِ آو کپٲرۍ تہٕ آغاز تہٕ انجامَس کپٲرۍ وٲتۍ. خراج تحسین تۄہہِ تہِ. یوٗنس آپ کا بھی بہت بہت شُکریہ. بہت بہت نہ یَتھ چھُ آز پروٹوکال بالکل بالکل محبتَس منٛز ہسا مےٚ ترٛاو
जनाब सैनिटाइजर सतन अथ करो बे एक शुक्रिया तो नाज़रीन तुहंद सठा शुक्रिया अस उम्मीद जे तुह पसंद कर्मुच आज सन कोशिश अल्लाह ताला थन तुह सारे पन्नस हिफ्ज़ो अमानस मं सान फनकारन थन पन्नस हिफ्ज़ो अमानस मं इहंद खतर गि दुआ करो हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिए और हर रोज़ सुबह 8 बजे से 9 बजे तक देखते रहिएगा आपका पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK।